الحمد لله كفى وسلام على عبادي الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والدین کے حقوق، نمبر ایک، والدین کی عزت و احترام کرنا، نمبر دو، حسن سلوک کا معاملہ کرنا، نمبر تین، شریعت کے دائر میں ان کی اطاعت کرنا، نمبر چار، ان کے احسانات کی قدردانی کرنا، نمبر پانچ، والدین کو راحت پہنچانا، نمبر چھ، والدین کے لیے دعا کرنا، نمبر سات، کثرت سے ان کی ضائع کرنا. وآخر الدعوان ان الحمد للہ رب العالمین والسلام. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والدینوں کے حقوق، نمبر ایک، والدینوں کی عزت اور احترام کرے، نمبر دو، حسن سلوک کا معاملہ کرنا، نمبر تین، شریعت دائر میں ان کی اطاعت کرنا، نمبر چار، ان کی سنت کی قدردانی کرنا، نمبر الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى، اما بعد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں کو حدیث کہتے ہیں. حدیث نمبر ایک، لا يرحم اللہ من لا يرحم الناس. ترجمہ، اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحم نہیں کرتا جو لوگوں پر رحم نہ کرے. حدیث نمبر دو، لا يدخل الجنة قطات. ترجمہ، چغل خور جنت میں نہ جائے گا. حدیث نمبر تین، لا يدخل الجنة قاطع. ترجمہ، رشتہ قطع کرنے والا جنت میں نہ جائے گا. حدیث نمبر چار، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. ترجمہ، مسلمان تو وہی ہے جس کے ہاتھ اور زبان کی اجازت سے مسلمان محفوظ رہے. حدیث نمبر پانچ، المسلم اخو المسلم. ترجمہ، مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہے. حدیث نمبر چھ، انما الاعمال بالنیات. ترجمہ، سارے عمل نیت سے ہے. حدیث نمبر سات، الدنیا سجن المؤمن وجنۃ الکافر. ترجمہ، دنیا مسلمان کے لیے قید خانہ اور کافر کے لیے جنت ہے. حدیث نمبر آٹھ، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی. ترجمہ، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہ ہوگا. وآخر الدعوان ان الحمد للہ رب العالمین والسلام. الحمد للہ وکفا وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. احادیث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں کو احادیث کہتے ہیں. حدیث نمبر ایک، لا يرحم اللہ من لا يرحم الناس. ترجمہ، اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحم نہیں کرتا جو لوگوں پر رحم نہ کرے. حدیث نمبر دو، لا يدخل الجنة قطات. ترجمہ، جغل خور جنت میں نہ جائے گا. حدیث نمبر تین، لا يدخل جنت قاطع. ترجمہ، رشتہ قطع کرنے والا جنت میں نہ جائے گا. حدیث نمبر چار، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده. ترجمہ، مسلمان تو وہی ہی جس کی زبان اور ہاتھ کی اجازت سے مسلمان محفوظ رہے. حدیث نمبر پانچ، المسلم اخو المسلم. ترجمہ، مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہے. حدیث نمبر چھ، انما الاعمال بالنیات. ترجمہ، سارے عمل نیت سے ہے. حدیث نمبر ست، الدنیا سجن المؤمن وجنۃ الکافر. ترجمہ، دنیا مسلمان کے لیے قید خانہ اور کافر کے لیے جنت ہے. حدیث نمبر اٹھ، انا خاتم النبی لا نبی بغدی. ترجمہ، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہ ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والسلام. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کھانا کھانے کے آداب، نمبر ایک، کھانے سے پہلے دونوں ہاتھ دھونا چاہیے. نمبر دو، بسم اللہ پڑھ کر دائیں ہاتھ سے کھانا کھانا چاہیے. نمبر تین، اپنے سامنے سے کھانا کھانا چاہیے. نمبر چار، ٹیک لگا کر کھانا نہیں کھانا چاہیے. نمبر پانچ، کھانا کھانے کے بعد دعا پڑھنا چاہیے. واخر الدعوان الحمد للہ رب العالمین والسلام. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد،
بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وضو کے فرائض. وضو کے چار فرائض ہیں. نمبر ایک، اپنے حدود تک چہرہ دھونا. نمبر دو، دونوں ہاتھ کہیں سمیت دھونا. نمبر تین، چوتھائی سر کا مسح کرنا. نمبر چار، دونوں پو ٹہیوں سمیت دھونا. وآخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین والسلام. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ارکان الاسلام وہی خمس اسلام کے بنیادی ارکان پانچ ہیں. الشہادت گواہی دینا، الصلاۃ نماز، الزکوٰۃ زکات، الصیام روزہ، الحج آخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین والسلام. الحمد لله وكفى وسلام على عباد الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأركان الإسلامي وهي خمس الإسلام كبنياتي أركان پانچ ہیں. الشہادة گواہی دینا، الصلاة نماز، الزكاة زكاة، الصيام روزہ، الحج. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وضو کے فرائض. وضو کے چار فرائض ہیں. نمبر ایک، اپنے حدود تک چہرہ دھونا. نمبر دو، دونوں ٹہنیوں سمیت دھونا. نمبر تین، چوتھائی سر کا مسح کرنا. نمبر چار، دونوں پاؤں ٹہنیوں سمیت دھونا. وآخر الدعوان الحمد للہ رب العالمین والسلام. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سونے کے آداب. نمبر ایک، عشاء کی نماز کے بعد جلدی سونا چاہیے. نمبر دو، باوضو ہو کر سونا چاہیے. نمبر تین، تین مرتبہ بستر جھاڑنا چاہیے. نمبر چار، دایا ہاتھ رخسار کے نیچے رکھ کر دائیں طرف سونا چاہیے. نمبر چار، نمبر پانچ تسبیحات فاطمی پڑھ کر سونا چاہیے. نمبر چھ، سونے کی دعا پڑھنا چاہیے. وآخر الدعوان الحمد للہ رب العالمین والسلام. سونے کے آداب. نمبر ایک، عشاء کی نماز کے بعد جلدی سونا چاہیے. نمبر دو، باوضو ہو کر سونا چاہیے. نمبر تین، تین مرتبہ بستر جھاڑنا چاہیے. نمبر چار، دایاں ہاتھ رخسار کے نیچے رکھ کر دائیں طرف سونا چاہیے. نمبر چار، تسبیحات فاطمی پڑھ کر سونا چاہیے. نمبر چھ، سونے کی دعا پڑھنا چاہیے. وآخر الدعوان الحمد للہ رب العالمین والسلام. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قرآن مکالمہ. سوال نمبر ایک، لفظ قرآن کے معنی بتائے. جواب، بار بار پڑھی جانے والی کتاب. سوال نمبر دو، قرآن مجید میں کتنے پارے ہیں؟ جواب، قرآن مجید میں 30 پارے ہیں. سوال نمبر تین، قرآن مجید کتنے رکوع و آیات ہیں؟ جواب، قرآن مجید میں 558 رکو اور 6666 آیات ہیں. سوال نمبر چار، قرآن مجید میں کتنے سجدے تلاوت ہیں؟ جواب، قرآن مجید میں 14 سجدے تلاوت ہیں. سوال نمبر پانچ، قرآن مجید کے نزول کے ادوار کون کون سے ہیں؟ جواب، مکی دور اور مدنی دور. سوال نمبر چھ، قرآن مجید میں کتنے سورتیں ہیں؟ جواب، قرآن مجید میں 114 سورتیں ہیں. سوال نمبر سات، قرآن مجید کتنی مدت میں نازل ہوئی؟ جواب، 23 سال میں. سوال نمبر آٹھ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر آخر ہوئی وفات سے کتنے روز قبل نازل ہوئی؟ جواب، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر آخر ہوا وفات سے 7 یا 9 روز قبل نازل ہوئی. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین والسلام.
الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والدینوں کے حقوق، نمبر ایک، والدینوں کی عزت اور احترام کرے. نمبر دو، حسن سلوک کا معاملہ کرنا. نمبر تین، شریعت دائر میں ان کی طاعت کرنا. نمبر چار، ان کی سنت کی قدردانی کرنا. نمبر پانچ، والدینوں کے رات پہنچانا. ست، کثرت سے ان کی زیارت کرنا. وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین. والسلام.